بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ حبیبہ ہی محمد ولیہ وسحمبہ وسلم ناظرین و سامین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم سلسل ذیمیہ کے امام صوفی بزرگ حضرت محمد ذیم برخیا قلندر بابا اوریا کی مجالس کا میں سے ایک مجلس کا کچھ تذکرہ کریں گے میں نے اپنے بچپن سے لے کر نوجوانی تک کئی برس قلندر بابا اوریا کی خدمت میں گزارے میری ذاتی طور پر بھی کئی موضوعات پر بابا صاحب سے بات ہوئی ان کی مجالس میں بھی شریک رہا اور کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ بابا صاحب کے پاس کوئی صاحب حاضر ہوئے اور ان کے کچھ بات چیت ہوئی تو اس دوران میں بھی وہاں موجود رہا بابا صاحب نے مجھے اپنے ساتھ وہاں شامل رکھا سلسلے ظیم کے امام صوفی بزرگ حضرت محمد عظیم برخیا قلندر بابا علیہ کی مجالس میں صرف روحانی موضوعات پر ہی نہیں بلکہ دنیا جہاں کے کئی موضوعات پر بات ہوتی تھی ان میں حالات حاضرہ کا موضوع بھی شامل تھا بابا صاحب نے بہت کم لوگوں کو سلسلہ عظیمیہ میں بیعت کیا بابا صاحب سے بیعت ہونے والوں میں میرے والد محترم خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب ڈاکٹر عبدالقادر شیخ صاحب جو بعض ازاں بابا صاحب کی ہدایت پر سیفن شریف میں مقیم ہوئے محسن صاحب سید احمد جمال صاحب شیخ محمد تقی صاحب انگلش کے پروفیسر فقیر محمد شیخ صاحب اردو اور فارسی زبان کی شاعری کو بہت اچھی طرح سمجھنے والے غلام رسول قادری صاحب عبدالقیوم صاحب محبوب شیر صاحب حمید صاحب سراج صاحب ذکی صاحب ان کے بھائی نورالوین اور چند دیگر افراد شامل تھے بابا صاحب سے بیت سلسلے دیمیہ کے ایک ممتاز رکن بدر بدرالزماں صاحب تھے آپ وفاقی حکومت میں جوائنٹ سیکرٹری تھے بابا صاحب انہیں بدر صاحب کہہ کر مخاطب کرتے تھے ناظرین و سامعین پاکستان کا مغربی پڑوسی ملک افغانستان طویل عرصے تک سوویت یونین کے زیر اثر رہا ہے 1978 میں افغانستان میں سوویت یونین کی دخل اندازی بہت پڑھ چکی تھی اس وقت کی افغان حکومت کی بعض پالیسیوں سے پاکستان کو بجا طور پر بہت تشویش تھی ناظرین و سامعین نائنٹین سیونٹی ایٹ میں ایک دن میں بابا صاحب کے خدمت میں حیدری میں ان کے گھر میں حاضر تھا وہاں بدر صاحب اسلام آباد سے ملنے کے لیے تشریف لائے بدر صاحب کی آمد سے پہلے میں بابا صاحب کے تخت پر پائنتی کی طرف بیٹھ کر بلندر بابا اولیا کے پاؤں دبا رہا تھا اتنی دیر میں بدر صاحب وہاں حاضر ہوئے سلام دعا کے بعد بدر صاحب نے پاکستان کے حالات کے بارے میں بابا صاحب کی خدمت میں کچھ باتیں عرض کیں جیسے کہ ایک حالات حضرہ پہ بات ہوتی ہے اس کے بعد بدر صاحب نے افغانستان کے تبدیل ہوتے ہوئے حالات کا ذکر کیا اور بابا صاحب سے درخواست کی کہ خطے کے حالات کی بہتری خصوصاً پاکستان کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعا فرمائیں بدر صاحب کی گزارشات سن کر قلندر بابا علیہ کچھ دیر خاموش رہے اس دوران کمرے میں ایک سکوت طاری ہو گیا تین چار منٹ اسی خاموشی میں گزر گئے کچھ دیر بعد قلندر بابا اولیا نے فرمایا کہ افغانستان پر ابھی مزید کٹھن وقت آئے گا افغانستان پر سوویت مداخلت کے اثرات سے پاکستان بھی بہت زیادہ متاثر ہوگا قلندر بابا اولیا نے فرمایا کہ سوویت یونین کا نشانہ صرف افغانستان ہی نہیں ہے بلکہ سوویت یونین پاکستان کے سمندری علاقوں تک رسائی چاہتا ہے ناظرین و سامین بدر صاحب کی ایک خاص طرز عمل تھا قلندر بابا علیہ سے ملاقات کے وقت قلندر بابا علیہ بدر صاحب کو سے کچھ بات کرتے کوئی بات بتاتے تو بدر صاحب جواب میں عرض کرتے جی بجا فرمایا بدر صاحب بابا صاحب کی خدمت میں بہت معدب ہو کر بیٹھا کرتے تھے جب بابا صاحب کوئی بات کرتے بدر صاحب کہتے ہیں کہ جی بجا فرمایا تو اس یہ کہہ کر بدر صاحب اپنا سر مزید جھکا لیا کرتے تھے اس روز بھی بدر صاحب نے یہی کہا کہ بجا فرمایا لیکن ساتھ ہی بابا صاحب کی خدمت میں ایک سوال بھی پیش کر دیا بدر صاحب نے تشفیش بھرے لہجے میں کہا کہ حضور بھائی صاحب پاکستان صوبیت عظیم کا مقابلہ کس طرح کر پائے گا بدر صاحب کی بات سن کر قلندر بابا علیہ نے فرمایا کہ آئندہ چند سال پاکستانی قوم کی سخت آزمائش کے سال ہوں گے اس آزمائش میں پاکستانی قوم نے اتحاد اور استقامت کا مظاہرہ کیا تو پاکستان نہ صرف روس کے عزائم سے محفوظ رہے گا بلکہ افغانستان بھی سوویت اثر و رسوخ سے آزاد ہو جائے قلندر بابا علیہ کی بات سن کر بدر صاحب کے چہرے پر کئی رنگ آئے اور گزر گئے انہیں قلندر بابا علیہ کے ہر ارشاد پر پختہ یقین تھا لیکن اس وقت مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے بدر صاحب بابا صاحب کی بات کو مزید سمجھنا چاہ رہے ہیں مجھے ایسا لگا کہ کئی سوالات بدر صاحب کے چہرے پر آیا ہیں بدر صاحب نے بہت ادب سے پوچھا حضور یہ سب کیسے ہوگا اب قلندر بابا علیہ کی زبان سے میں نے اس دور کے لحاظ سے بظاہر ایک ناممکن سی بات سنی قلندر بابا اولیاء نے فرمایا اس طرح کے نظام کا خاتمہ قریب ہے چند سال بعد سوویت یونین جسے روس بھی کہا جاتا تھا چند سال بعد سوویت یونین اس قابل ہی نہیں رہے گا کہ وہ اپنا نظام اور دنیا میں اپنا بلاک برقرار رکھ سکے ناظرین و سامعین واضح رہے کہ دنیا اس وقت دو عالمی طاقتوں امریکہ اور سوویت یونین کے درمیان بٹی ہوئی تھی اور ایک سپر طاقت سوویت یونین کے اختتام سے تقریباً دس پندرہ سال پہلے قلندر بابولیا یہ فرما رہے تھے کہ سوویت نظام اور سوویت بلاک ختم ہو جائے گا نائنٹین سیونٹی ایٹ میں یہ بات عقلی لحاظ سے ناممکن نظر آتی تھی لیکن دنیا نے دیکھا کہ واقعی سوویت یونین کو نہ صرف افغانستان میں شکست ہوئی اور پاکستان کے گرم علاقوں تک اس کو رسائی ملنا تو ایک طرف سوویت یونین تو خود اپنا وجود بھی برقرار نہ رکھ سکا اور وہاں کئی آزاد ریاستیں قائم ہو گئیں اس وقت افغانستان کے حالات بہت زیادہ زیر بحث ہیں اور ہم نے افغانستان میں ایک اور بڑا مارکا نہت اور ایک, بار ایک لحاظ سے نہتے اور کمزور افغانوں کو سر کرتے ہوئے دیکھا ہے تو اس وقت مجھے وہ مجلس 1978 کی بار بار ایک ریکال ہو رہی ہے میرے ذہن میں آ رہی ہے تو مجھے خیال آیا کہ بابا صاحب کے یہ ارشادات جو میں نے 78 میں سنے تھے آپ کی خدمت میں عرض کروں آپ سب کا بہت بہت شکریہ اپنا اپنے گھر والوں کا اپنے سب جان پہچان کے لوگوں کا ان کے سب لوگوں کا بہت خیال